आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। वज़ाइफ स्पोर्ट के प्यारे नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वज़ाइफ स्पोर्ट लाया आज आपके लिए एक बहुत ही मुजर्रब और ख़ास वजीफ़ा, एक ऐसा वजीफ़ा जिसके करने से आपकी तमाम मुश्किलें हल हो जाएंगी और आपको वो सब कुछ मिल जाएगा जिसकी आप ख्वाहिश रखते हैं। आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास होने वाला है क्योंकि आज का वजीफ़ा है 2 शबान का और ये एक बहुत ही प्यारी सूरत का वजीफ़ा है और ये वजीफ़ा है सूरह कौसर का, जिसका अमल आपने 2 शबान वाले दिन करना है और इंशाअल्लाह ताला एक दिन के वजीफ़ा से ही आपकी तमाम हाइतें अल्लाह ताला पूरी फरमा देंगे और आपको जिस तरह से बताया जाए उतनी तादाद में ही आपने ये अमल करना है। और अगर आप इस वजीफ़ा से मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं तो आपने वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखना है, क्योंकि इसमें मैं आपको सूरह कौसर के फ़वाइद का ज़िक्र भी करूँगी और सूरह कौसर के शान नज़ूल के बारे में भी आपसे ज़िक्र करूँगी। और वजीफ़ा को शुरू करने से पहले मेरी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल वज़ाइफ स्पोर्ट पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो हमारे चैनल वज़ाइफ स्पोर्ट को अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल आइकन बटन को भी दबा दें ताकि चैनल पर आने वाले तमाम वज़ाइफ की वीडियो सबसे पहले और बाआसानी आप तक पहुँच सके। और इसी के साथ ही मैं शुक्रिया अदा करूंगी उन लोगों का जिन्होंने हमारे चैनल वज़ाइफ स्पोर्ट को सब्सक्राइब किया, वीडियो को लाइक किया और दूसरों के साथ शेयर किया। अल्लाह पाक उन्हें मदीना दिखाए और उनकी तमाम हाइतों और ख्वाहिशों को पूरा अता फरमाए और उन्हें लंबी सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए, उनकी परेशानियों को, मुसीबतों को अल्लाह ताला आसान फरमाए, आमीन। जैसा कि अभी मैंने आपसे जिक्र किया कि आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है जो मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुई हूँ। तो ये वजीफ़ा सूरत अल कौसर का है जिसको आपने एक दिन करना है और इंशाअल्लाह ताला एक दिन के अमल से ही आपकी तमाम मुरादें पूरी हो जाएंगी। आपका कोई भी मकसद होगा इंशाअल्लाह ताला वो एक दिन के अंदर अंदर पूरा हो जाएगा। कितनी भी बड़ी हाजत होगी, कितनी भी बड़ी आपकी मुश्किल हो, इंशाअल्लाह ताला वो एक दिन के अंदर अंदर पूरी हो जाएगी। ये एक बहुत ही पावरफुल ताकतवर वजीफ़ा है और जिसका फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा है और इसके असरात भी बहुत ज़्यादा हैं। आप किसी भी मकसद के लिए इस वजीफ़ा को पढ़ सकते हैं और इंशाअल्लाह ताला इस वजीफ़ा की बरकत से आपकी जो भी हाजत होगी, जो भी मुराद होगी और जो भी आपकी ख्वाहिश होगी, अल्लाह ताला उसको एक दिन के अंदर अंदर पूरा फरमा देंगे। बुजुर्गाने दिन का मामूल रहा है कि अल्लाह ताला के साथ लौ लगाने के साथ साथ अपनी हाइतों और ज़रूरियात को पूरा करवाने के लिए अल्लाह ताला की तरफ रज्जू करते थे। नमाजों में और दुआओं में इस तरह अल्लाह ताला से मांगते रहते थे, लेकिन इसके साथ साथ उनका एक और भी अमल होता था जिन्हें हम वज़ाइफ कहते हैं। और जो आज का वजीफ़ा मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ ये अकाबरीन का किया हुआ वजीफ़ा है। ये एक पावरफुल और मुजरब वजीफ़ा है और इंशाअल्लाह ताला आपको इसका फ़ायदा ज़रूर होगा। अकादरीन का किया हुआ अमल जिसे हम वज़ाइफ कहते हैं, जिसमें हम अल्लाह ताला से किसी मखसूस इसम आयत का ज़िक्र करते हैं या किसी दुआ का ज़िक्र करते हैं और इसको हम एक मखसूस तादाद में करते हैं जिसको वज़ाइफ कहा जाता है। और जब हम ये वज़ाइफ करते हैं तो अल्लाह ताला हमें ग़ायबाना मदद अता फरमाते हैं और गैबी मदद की वजह से हमारी तमाम हाजतों को पूरा फरमा देते हैं। जिस तरह अकादरीन के वज़ाइफ से, दुआओं से उनके हाजतों को, ख्वाहिशों को, ज़रूरियात को पूरा कर दिया जाता था, इसी तरह इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें अकादरीन के किए हुए वज़ाइफ को जब हम करेंगे तो हमारी ज़रूरतों को, हाजतों को, ख्वाहिशों को अल्लाह ताला पूरा फरमा देंगे और आपकी मुश्किलात को दूर कर देंगे और आपके मसाइल को हल फरमा देंगे। और सूरह कौसर कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है और वजीफ़ा को बताने से पहले मैं आपसे सूरह कौसर का शान नज़ूल भी बताना चाहूँगी। हज़रत इब्ने अबी हातिम ने बहकी के दलाए नबूवत में हज़रत मोहम्मद अली बिन हुसैन से नकल करते हैं कि जिस शख्स की औलाद मर जाए उसे अरब वाले अबतर कहते थे, यानी कि जिस तरह इस सूरा के आखिर में आता है अबतर, और जब किसी शख्स की औलाद मर जाती थी तो इस तरह अरब वाले उसे अबतर कहते थे।
اور جس کا مطلب ہے کہ یعنی کہ مقتول نسل۔ اور اس طرح جب ہمارے پیارے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صاحبزادے حضرت قاسم اور حضرت ابراہیم کا جب انتقال ہو گیا تو لوگوں نے آپ کو نعوذ باللہ ابتر کہنا شروع کر دیا، اور پھر اس کے ضمن میں اللہ تعالیٰ نے اس صورت کو نازل کیا۔ اور ہمارا جو آج کا وظیفہ ہے وہ ایک دن کا وظیفہ ہے، جو کہ آپ نے 2 شعبان والے دن کرنا ہے۔ وظیفہ آپ نے کب اور کس وقت کرنا ہے یہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، آپ نے توجہ اور غور سے سننا ہے۔ آپ نے 2 شعبان والے دن اس وظیفہ کو آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، اس میں وقت کا کوئی تعین نہیں ہے، لیکن وظیفہ کو شروع کرنے سے پہلے آپ نے درود پاک کو پڑھنا ہے، کیونکہ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اور درود پاک کی فضیلت میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ جو درود پاک کو پڑھتا ہے وہ دونوں جہان کا جو ہے برکات ہیں، رحمتیں ہیں، اس کا وہ جو خزانہ ہے وہ سمیٹ لیتا ہے، اور اسے پڑھنے کا ثواب بے پناہ ہے۔ اس لیے بعض بزرگوں کا کہنا ہے کہ عمر بھر میں اگر ایک بار آپ درود پاک کو پڑھ لیتے ہیں تو راہ خدا میں کئی حج اور نفلی روزے رکھنے کے مساوی ہے، اور جو شخص دن رات کثرت سے پڑھتا ہے وہ ولی قطب الابدال اور غوث جیسا مقام پائے گا، اور درود پاک کی بدولت زندگی بھر کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں، خواہ سمندر کی جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو۔ اور اگر آپ درود پاک کو روزانہ ایک بار نماز فجر کے بعد پڑھنا عالم سکرات میں آسانی کا باعث ہوگا۔ اگر آپ نماز فجر کے بعد روزانہ ایک مرتبہ درود پاک کو پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو یہ قبر کی آسانی کا باعث بنے گا، اور قبر کی منزلیں یعنی کہ منکر نکیر کے سوالوں کے جوابات میں آسانی ہوگی، اور عالم برزخ میں اس کی قبر مسل جنت رہے گی اور وہ ہمیشہ راحت سے رہے گا۔ اور پھر جب قیامت کے روز جب وہ دوبارہ زندہ کیا جائے گا تو اس کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا۔ جو دوسرے لوگ ہوں گے وہ دیکھ کر حیران ہوں گے اور سوچیں گے کیا یہ کوئی نبی تو نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب ملے گا یہ نبی تو نہیں بلکہ یہ میرے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ادنا سا امتی ہے، کیونکہ یہ ان پر سچے دل سے درود پاک پڑھا کرتا تھا، اس لیے اسے آج یہ مقام ملا ہے۔ اور درود پاک کے پڑھنے والوں کو فرشتے اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں دیں گے، اور میزان میں اس درود پاک کی برکت سے اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری رہے گا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصی شفاعت نصیب ہوگی، اور بلا حساب جنت میں وہ شخص داخل ہوگا۔ درود پاک کی فضیلت میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ آپ وظیفہ شروع کرتے ہیں، اور آپ نے 2 شعبان والے دن کسی بھی وقت 2 نفل آپ نے ادا کرنے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے جائے نماز پر بیٹھ کر آپ نے 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے، اور پھر 121 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد دوبارہ 3 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد 21 مرتبہ آخر پر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے پھونک مار دینی ہے اپنے چاروں طرف، یعنی کہ جائے نماز پر آپ بیٹھے ہوں گے جب یہ وظیفہ کریں گے تو آپ نے اپنے چاروں طرف یہ پھونک مارنی ہے یہ وظیفہ کرنے کے بعد۔ اور ہاں، اس کے بعد پھونک مارنے کے بعد پھر آپ نے دعا کرنی ہے اللہ پاک سے گر گرا کر، آپ کی جو کوئی بھی حاجت ہوگی، جتنی بھی بڑی سے بڑی آپ کی مشکل ہوگی، پریشانی ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کو حل فرما دیں گے ایک دن کے اندر اندر۔ اور اس کے علاوہ آپ کسی بھی حاجت کے لیے اس وظیفہ کو کر سکتے ہیں، یعنی کہ اولاد کے لیے آپ اس وظیفہ کو کر سکتے ہیں، اپنی حاجت کو پورا کروانے کے لیے، اگر آپ کے گھر میں رزق کی تنگی ہے تو اس کو دور کرنے کے لیے، اگر آپ کے پاس پیسہ نہیں آ رہا یا آپ کا کاروبار رکا ہوا ہے، ٹھیک طریقے سے چل نہیں رہا، اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کی شادی نہیں ہو رہی یا اچھا رشتہ نہیں مل رہا تو اس کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، اور کسی کے دل میں محبت کو پیدا کرنے کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں، کسی کو اپنا بنانے کے لیے، اس کے محبت دل میں ڈالنے کے لیے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑا ہوتا ہے یا آپ کی شادی ہوئی ہے لیکن آپ کا جو شوہر ہے آپ سے
اچھا سلوک نہیں کرتا، یا اگر آپ شوہر ہیں اور آپ کی بیوی آپ سے اچھا سلوک نہیں کرتی، ہر وقت لڑتی جھگڑتی رہتی ہے، آپ کے گھر میں پریشانی رہتی ہے، تو بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اور اس وظیفہ کی بہت زیادہ برکتیں ہیں، رحمتیں ہیں، اور جب آپ یہ وظیفہ کریں گے انشاءاللہ تعالی ایک دن کے اندر اندر آپ کی تمام مرادوں کو پورا کر دیا جائے گا، تمام حاجتوں کو پورا کر دیا جائے گا، تمام مشکلوں کو، جتنی بھی بڑی سے بڑی پریشانی ہوگی اس کو حل کر دیا جائے گا۔ اور ناظرین، آج کا ہمارا یہ وظیفہ تھا، اور آپ کو اگر ہمارا وظیفہ اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ اس کو شیئر کرنا نہ بھولیے، کیونکہ اگر کسی کا فائدہ ہوگا تو آپ کو اس کا اجر و ثواب ضرور ملے گا۔ اور اپنا خیال رکھیے، اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی خیال رکھیے۔ پھر حاضر ہوں گے نئے وظیفے کے ساتھ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔